दोस्तों, ये दिन था 28 अक्टूबर 1943 का, जब दूसरी जंग अजीम ज़ोरों पर थी। हिटलर की जंगी कश्तियों ने अपने दुश्मन इत्तेहादी फौजियों की नाक में दम कर रखा था, जिसे तोड़ने के लिए मशहूर साइंसदान एल्बर्ट आइंस्टाइन के साथ फिलाडेल्फिया के अंदर एक इंतहाई खुफिया तजर्बा किया गया, जिसका मकसद था कि एक टाइम मशीन बनाकर स्पेस और टाइम के अंदर डिस्टर्बेंस करके हिटलर की फौज के पूरे बहरी जहाज़ों को नज़रों से ओझल कर देना। तारीख में इसे द फिलाडेल्फिया एक्सपेरिमेंट के नाम से जाना जाता है। ये खुफिया और पुरस्रार तरीन तजर्बा क्या था, इसका नतीजा क्या निकला और अब तक इसे दुनिया की नज़रों से ओझल क्यों रखा गया, आइए आज इस वीडियो में जानने की कोशिश करते हैं। एल्बर्ट आइंस्टाइन हिटलर की मुखालिफ इत्तेहादी फ़ौजों की नेवी फोर्स के लिए काम कर रहा था, मगर दुनिया की नज़रों से ओझल रखने के लिए ये जाहिर कर रहा था कि आइंस्टाइन नेवी के लिए सिर्फ टॉर्पेडो बॉम्ब और अंडर वाटर बारूदी सुरंगें बनाने के प्रोजेक्ट पर काम कर रहा था, जबकि हकीकत में कुछ और ही चल रहा था। एक ऐसा तजर्बा जिसको हकीकत बनते देखने का इंसान सिर्फ ख्वाब ही देख सकते थे, यानी वक्त के साथ छेड़छाड़ करके उस पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल करना। सबसे पहले ये तजर्बा एक बड़े बहरी जहाज़ पर करना था, जिसका नाम USS ऑल्ट्रेज था। इस जहाज़ के अफसरों और फौजियों को बिल्कुल मालूम नहीं था कि वो एक खौफनाक साइंसी तजर्बे का शिकार होने वाले हैं। अक्टूबर 1943 का फिलाडेल्फिया का एक नॉर्मल दिन था। साइंसदानों की एक टीम दूर खड़ी दूरबीन से जहाज़ को देख रही थी। तजर्बे का आगाज़ होता है और जहाज़ों के चारों तरफ बड़ी बड़ी इलेक्ट्रिक मशीनों के ज़रिए मखसूस फ्रिक्वेंसी पर ताकतवर मकनतीसी लहरों को फेंका जाता है और रोशनी की एक बहुत बड़ी लहर नज़र आती है, और इतना बड़ा जहाज़ जो कि कुछ लम्हा पहले नज़रों के सामने था, अचानक गायब हो जाता है। इस तजर्बे से जुड़े तमाम साइंसदान कामयाबी पर खुशी से उछल पड़े, लेकिन उनकी खुशी ज़्यादा देर तक बरकरार नहीं रह पाई, क्योंकि यह जहाज़ गायब तो कर दिया गया, लेकिन उसे वापस मंजर आम पर लाने के लिए जो साइंसी प्रोटोकॉल तरतीब दिया गया था या जो आदाद शुमार किए गए थे वो काम नहीं कर रहे थे। मगर फिर अचानक जहाज़ 10 मिनट के बाद मंजर आम पर आ जाता है। इस पर मौजूद तमाम इंसानों की हालत इंतहाई काबिल रहम थी। आधे से ज़्यादा लोग तो जल चुके थे, जबकि कुछ ऐसे थे जो जहाज़ के स्टील के अंदर दफन थे, और बचे कुछ लोग पागल हो चुके थे। इसलिए इस प्रोजेक्ट को फौरी तौर पर टॉप सीक्रेट करार देकर इसे मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया, और तमाम रिकॉर्ड जो ये बताते हों कि ये अमरीकी जहाज़ USS ऑल्ट्रेज जो कभी यहाँ आया हो या इस पर कोई तजर्बा किया गया हो, वो सब रिकॉर्ड मिटा दिए गए। इस साइंसी तजर्बे का शिकार होने वाले लोगों के लवाहिकीन को भी यही कहा गया कि ये जहाज़ जंग में तबाह हो गया और इसमें मौजूद तमाम लोग हलाक हो गए थे। ये राज हमेशा राज ही रहता और इस हादसे की किसी को कानो कान खबर तक ना होती अगर इन साइंसदानों में से एक शख्स अलबेलेक अपनी ज़बान न खोलता, जिसका एक इंटरव्यू के अंदर कहना था कि हमारा मकसद दरअसल जहाज़ को नज़रों से ओझल करना बिल्कुल नहीं था, लेकिन दर हकीकत आइंस्टाइन इन ताकतवर मकनतीसी लहरों के ज़रिए टाइम एंड स्पेस के अंदर ज़बरदस्त बिगाड़ पैदा करके टाइम मशीन बनाने का तजर्बा कर रहा था। इस तजर्बे का दूसरा ऐनी शाहिद था कार्लोस सेलेंडे, जो कि इस जगह पर मुलाजिम था जहां पर यह तजर्बा हुआ। अमेरिका में आज तक इस वाक़े पर कोई तहकीकी कमीशन कायम नहीं हो सका कि USS ऑल्ट्रेज और इसके अमले को बिना बताए ऐसे तजर्बे का शिकार क्यों बनाया गया, लोगों से इसकी हकीकत को क्यों छुपाया गया। लेकिन आज इतने साल गुजरने के बाद इस तजर्बे के वक्त वहाँ पर मौजूद बहुत सारे लोग जो होश उड़ा देने वाली तफसीलात बयान करते हैं, और आज भी आप इंटरनेट पर द फिलाडेल्फिया एक्सपेरिमेंट लिखकर सर्च करें तो इतनी हैरान कुन तफसीलात सामने आएंगी कि आपको पढ़कर यकीन ही नहीं होगा कि ऐसा दर हकीकत हो चुका है, और इसी एक्सपेरिमेंट पर एक हॉलीवुड फिल्म भी बनाई जा चुकी है। लेकिन सवाल यह है कि अगर आइंस्टाइन वाकई इस टाइम मशीन को बनाने पर काम कर रहा था, क्या वाकई ऐसा मुमकिन भी है कि साइंसी तौर पर ऐसी कोई मशीन ईजाद कर ली जाए जिसके ज़रिए हम माजी या मुस्तकबिल में जाकर टाइम ट्रैवल करके अपनी मर्जी से सब कुछ कर सकें। ज़ाहिर तो ये लगता है कि टाइम ट्रैवल मुमकिन है, लेकिन हम इंसान दरअसल इस दुनिया के अंदर रहते हुए अपने मादी जिस्म की वजह से बहुत ही महदूद हैं।
1991 میں امریکہ کے اندر ہونے والی ایک سائنسی تحقیقات میں کہا گیا کہ سائنس کی ایک شاخ جسے کہا جاتا ہے کوانٹم فزکس، جس میں ایٹم سے بھی چھوٹے پارٹیکلز کو اسٹڈی کیا جاتا ہے، اس کے مطابق ٹائم مشین بنانا ممکن ہے۔ کیمبرج یونیورسٹی کے ایک پروفیسر ڈاکٹر لی ژاک بچر کا کہنا ہے کہ اگر ہم ٹائم اینڈ اسپیس کے اندر ایک ورم ہول پیدا کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو اس کے ذریعے ماضی یا مستقبل کے اندر جانا ممکن ہے، جبکہ ورم ہول ایک ایسی ٹنل ہے جو کہ ٹائم اینڈ اسپیس کے اندر مقناطیسی لہروں کے ذریعے گڑبڑ پیدا کر کے وجود میں آتی ہے۔ فرض کریں کہ ہم لاکھوں کلومیٹر کے راستے کو ایک شارٹ کٹ کے ساتھ جوڑ دیں، یعنی اس طرح سے جوڑ دیں کہ اس میں داخل ہوتے ہی دوسری جگہ سے نکلیں جو کہ لاکھوں کروڑوں کلومیٹر دور ہو، تو وہ راستہ دراصل ہمارے لیے ایک ورم ہول کا کام کرے گا جو بنا کوئی وقت گوائے ٹائم کے پہلوؤں کو آپس میں جوڑ رہا ہے۔ آئنسٹائن کے مطابق ایسے ورم ہول ہماری خلا کے اندر بھی موجود ہیں، لیکن آج تک ورم ہول کے وجود کو سائنس کے اندر پریکٹیکلی طور پر ثابت نہیں کیا گیا، اور یہی ورم ہول دراصل ٹائم مشین کا وہ کوانٹم اصول ہے جس پر ٹائم مشین بنانے کی کوشش کی گئی، اور یہ کوشش کوئی پہلی بار نہیں تھی، کیونکہ دوسری جنگ عظیم میں ایسے بہت سارے تجربات خفیہ طور پر کیے گئے جن کا مقصد ٹائم اینڈ اسپیس کے اندر بگاڑ پیدا کر کے ایک ٹائم مشین بنانا تھا، اور ایک ایسا ہی خفیہ تجربہ تھا ڈائی گلوک، ہٹلر کا وہ خفیہ پروجیکٹ جس کی اطلاع اس کے مخالف اتحادی فوجوں کو ملی۔ اس سے پہلے البرٹ آئنسٹائن کو دی فیلیڈیلفیا ایکسپیریمنٹ کرنے کے لیے تیار کیا گیا۔ ڈی گلوک پروجیکٹ کے بارے میں انکشاف سن 2000 کے اندر دوسری جنگ عظیم کے ملٹری رازوں سے پردہ اٹھانے والے پولش صحافی ایگور وٹکوسکی اور بعد میں نک کک نے بھی کیا۔ آج بھی اگر آپ انٹرنیٹ پر ڈائی گلوک لکھ کر سرچ کریں تو اس خفیہ اور پراسرار پروجیکٹ کے بارے میں حیرت انگیز تصویریں اور تفصیلات آپ کو دیکھنے کو ملیں گی۔ اس پروجیکٹ کا مقصد نازی فوجیوں کے کسی بھی یونٹ کے آس پاس ایک ایسا انرجی ببل پیدا کرنا تھا جو کہ ٹائم اینڈ اسپیس کو خراب کر دے یا اس سے چھیڑ چھاڑ کرے یا ڈسٹرب کرے، اور نازی فوجی کچھ گھنٹے آگے مستقبل میں یا کچھ گھنٹے پیچھے ماضی میں جا سکیں۔ اس تجربے کے لیے کسی خفیہ مقام پر زیر زمین بہت بڑی ٹنل بنائی گئی تھی، جس میں ہٹلر کے خفیہ سائنسدان دن رات اس پروجیکٹ پر کام کر رہے تھے، اور ان کا مقصد تھا کہ ڈائی گلوک کے ذریعے 100 ملین واٹ کا بجلی کا ایک ایسا مقناطیسی ببل پیدا کرنا جو کہ ٹائم اینڈ اسپیس میں مطلوبہ گڑبڑ پیدا کر سکیں۔ یہ مشین مکمل ہونے کے قریب ہی تھی کہ مخالف اتحادی فوجوں نے جرمنی کا محاصرہ کر لیا۔ ہٹلر کو بری طرح سے شکست ہوئی، مگر بھرپور کوشش کے بعد بھی نہ تو ہٹلر گرفتار ہوتا ہے اور نہ ہی اس کی لاش ملتی ہے۔ جس خفیہ جگہ پر ڈائی گلوک کو بنایا جا رہا تھا وہ جگہ تو تلاش کر لی جاتی ہے، مگر حیرت انگیز طور پر وہاں سے یہ مشین غائب ہو جاتی ہے۔ کچھ سمجھ ہی نہیں آتا کہ اسے کون کہاں اور کیسے اپنے ساتھ لے گیا۔ اس واقعے کے 20 سال بعد دسمبر 1965 کے اندر امریکی ریاست پینسلوینیا کے اندر آسمان سے آگ میں لپٹی ایک مشین ایک ویران علاقے میں گرتی ہے۔ آج بھی اگر انٹرنیٹ سے پینسلوینیا کے دسمبر 1965 کے لوکل اخبار نکال کر دیکھیں تو آپ کو اس پراسرار حادثے کی خبریں مل جائیں گی۔ اس واقعے کے وقت موقع پر موجود لوگ اس مشین کا حلیہ بتاتے ہیں، وہ بالکل ڈائی گلوک سے ملتا ہے۔ ان کے مطابق اس میں سے ایک جلی ہوئی لاش بھی نکلی تھی، اور اس واقعے کے کچھ ہی دیر بعد CIA نے اس علاقے کو اپنے گھیرے میں لے لیا اور مشین کے ٹکڑوں اور اس جلی ہوئی لاش کو اپنے ساتھ اٹھا کر لے گئے۔ حیرت انگیز طور پر اس واقعے کو ٹاپ سیکرٹ قرار دے کر اس کے بارے میں کوئی بھی تفصیل منظر عام پر نہیں لائی گئی، لیکن نہ صرف سب سائنسدان اس بات کو مانتے ہیں بلکہ انہیں یقین ہے کہ یہ دراصل ڈائی گلوک مشین ہی تھی جس کے ذریعے ہٹلر نے 20 سال مستقبل میں آنے کی کوشش کی، لیکن اس ورم ہول میں موجود الیکٹرک لہروں کی شدت نے اسی کو جلا کر بالکل خاک کر دیا، اور وہ اپنی اس ٹائم مشین کے ساتھ تباہ ہو کر 20 سال کے بعد مستقبل میں آ کر زمین پر گرا۔ یہ تو تھی ماضی کی باتیں، مگر سچ تو یہ ہے کہ انسان اپنی فطرت کے ہاتھوں مجبور ہو کر آج بھی کسی خفیہ جگہ پر کسی ٹائم مشین کے بنانے کے تجربات کر رہا ہوگا، جو ہمیشہ کی طرح خفیہ اور عام لوگوں کی نظروں سے دور ہیں۔ لیکن دوستو، سائنس چاہے کتنی بھی ترقی کر لے، یہ بات تو واضح ہے کہ انسان قدرت کے آگے بے بس ہے۔ وقت ایک ایسا اختیار ہے جو کہ صرف اور صرف خدا کے پاس موجود ہے، اور کوئی بھی انسان اس کو کنٹرول نہیں کر سکتا۔
آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں ضرور بتائیے گا۔